बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नताशा रहमान और आप देख रहे हैं वक्त न्यूज़ की खसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन सादत रमज़ान। नाज़रीन, ये महीना बरकतों और रहमतों का महीना है। ये महीना हमें याद दिलाता है कि कामयाबी सिर्फ दौलत और शोहरत नहीं, बल्कि कामयाबी वो है जो हम इंसानियत की खिदमत भी करते हैं और अल्लाह ताला को खुश भी करते हैं, अल्लाह ताला की रहमतें अपने ऊपर नाजिल करने की कोशिश भी करते हैं, अल्लाह ताला की रहमतें लेने की कोशिश करते हैं। और ये महीना इंसानियत की खिदमत का महीना भी समझा जाता है। तो आज के प्रोग्राम में हम साथ ही साथ जो हमारे मेहमान हैं उनको खुशामदीद भी कहेंगे, लेकिन आपको ये बताती जाऊं कि हमने आज जो बात करनी है वो रमज़ान की बरकतों के बारे में भी बात करनी है, इस महीने की रहमतों के बारे में भी बात करनी है और इंसानियत की खिदमत के बारे में भी बात करनी है। तो हमारे जो मेहमान खसूसी हैं उनका तारुफ आपके साथ करवाती जाती हूँ। हमारे साथ डोर ऑफ अवेयरनेस की जो चेयरपर्सन हैं रूबा हमायूं, वो हमारे साथ मौजूद है। मैडम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। साथ ही साथ हमारे साथ डॉक्टर हाफिज मोहम्मद असलम साहब मौजूद हैं, उनको भी हम खुशामदीद कहते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। मैडम, पहले आपकी तरफ आती हूँ, मुझे ये बताइएगा कि आप कितनी देर से ये एनजीओ चला रही हैं, मेन पर्पस इसका क्या था? जी बिल्कुल, हमें तकरीबन 19 साल हो गए इस ऑर्गेनाइजेशन को चलाते हुए। और स्टार्ट तो ऐसा इदारा बनाने का इरादा नहीं था, बल्कि मेरा एक छोटा सा घर का प्रोजेक्ट था जिसमें मैं खाना बांटती थी गरीब लोगों में, और 100 लोगों का खाना हमारा जुमेरात को जाता था। तो मेरे हस्बैंड कहते हैं कि खाना अपने हाथ से बांटना है, तो उस वजह से फिर मुझे ख़ुद साथ जाना पड़ता था ड्राइवर के। और मैं फिर जब बच्चों में खाना तकसीम करती थी तो बच्चे बहुत लड़ते थे खाना लेने के लिए। मैं उन्हें कहती थी कि लाइन बनाओ, तमीज़ से लो। वो कहते हैं तमीज़ क्या होती है, हमें तो कभी नहीं किसी ने कहा कि इस तरह से लो, या क्या मैंने कहना कि लेके थैंक यू बोलो। तो वो कहते थे कि हमें नहीं कभी किसी ने ये बातें बताई। थोड़े बताना। बिल्कुल। तो जब मैंने देखा कि ये तो यानी सीखना भी चाह रहे हैं, और वो कहते हैं अगर आप हमें सिखाएंगी तो हम आपसे सीखेंगे। तो फिर मैंने उन्हें पढ़ाना शुरू कर दिया। बस वहाँ से फिर 1 साल मुझे लगा एक स्कूल बनाते हुए, टीचर्स हायर की, जगह रेंट पे ली, फिर वहाँ पे एक स्कूल कायम हो गया और फिर मैं उसे लुक आफ्टर करने लग गई। खाना का आपने बताया आप खाना तकसीम करती थी, वो खाना आप खुद बनाती होती थी अपने? नहीं, वो हमारा घर का कुक बनाता था। घर का कुक बनाता था। तो मेन पर्पस क्या था इसके पीछे, वो तो आपने बता दिया कि कैसे आपने शुरू की। मेन पर्पस क्या था इसके पीछे? एक्चुअली मेरे जब फादर की डेथ हुई तो फिर मैं उनके इसाले सवाब के लिए कुछ करना चाहती थी। तो मुझे ये था कि मैं बजाय इसके कि उनको याद करके रोती रहूं, मैं क्यों ना उनके लिए कोई इसाले सवाब का ऐसा कोई काम करूं जो कि उनको सदका जारिया के तौर पे उनको मिले। और वो एजुकेशन पे हमारी पूरी फैमिली बहुत ज़्यादा डेडिकेटेडली काम करना चाहती थी। बहुत से फंड्स हम देते थे एजुकेशन पे। तो मेरे फादर को भी बहुत ज़्यादा वो आर्टिकल वगैरह लिखते थे, तो मुझे ये था कि वो बहुत उनकी रूह भी खुश होगी। और सदका जारिया के लिए एजुकेशन सबसे बेहतरीन चीज़ है। बिल्कुल, बच्चों को तरबियत देने के लिए एजुकेशन का होना बहुत ज़रूरी है। मैं डॉक्टर साहब की तरफ आती हूँ। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, सबसे पहले सवाल जो मेरा आपसे है वो ये है कि लोग रमज़ान में ऐसी कौन सी गलतियां कर जाते हैं जिनसे हमने बचना होता है? क्योंकि रमज़ान है, इस महीने में छोटी छोटी नेकियां भी अगर हम कर लें तो हम अल्लाह ताला को खुश कर सकते हैं। लेकिन कभी कभी हम ना चाहते हुए भी बहुत सारी गलतियां ऐसी कर जाते हैं जो हम नहीं करना चाहते हैं। तो वो कौन सी गलतियां होती हैं? पहली बात तो रमज़ान जब आता है तो बंदे के अंदर जो तब्दीली आनी चाहिए वो नहीं आती। पहली तब्दीली जो आनी चाहिए अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक कि उसे बनना चाहिए लअल्लकुम तत्तकून। कुरान मजीद कहता है कि आप मुत्तकी बन जाएं, अल्लाह से डरने वाले बन जाएं। हम अल्लाह से डरते नहीं हैं। एक दूसरी जो हम बड़ी गलती करते हैं, हमारे अखलाकियात जो वहीं के वहीं रहते हैं। तीसरी सबसे बड़ी गलती, आप अपनी कीमतें देखें कहाँ से कहाँ चली जाती हैं। रमज़ान से 4-5 दिन पहले आप देखें आपकी कीमत क्या थी और रमज़ान में आपकी कीमत क्या है। हम मसनूई महंगाई पैदा करते हैं, महंगाई होती नहीं है। आपके स्टोर में चीज़ें भी वाफर हैं, आपके पास मार्केट में चीज़ें भी वाफर हैं। ये सबसे बड़ी गलती है कि आप इंसानों का इस्तेहसाल करते हैं। और उससे बड़ी गलती क्या होती है? फिर तीसरी बात, आप इखलाकियात से बहुत दूर चले जाते हैं। छोटी छोटी बात पर लड़ाई। आप रमज़ान में देखें कितनी लड़ाइयाँ होती हैं, गुस्सा ज़्यादा करना शुरू कर देते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। हालांकि जो बंदा रोज़ा रखता है उसके अंदर तो अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि तुम अल्लाह से डरने वाले बन जाओ। तो अल्लाह से डरने वाला जो बंदा होता है उसके अंदर पहली बात क्या आती है कि अपने बहन भाइयों से अच्छे सलूक से पेश आए।
اپنے معاشرے میں اچھے سلوک سے پیش آئے، وہ اپنے آپ کو ایسے ماڈل کے طور پہ پیش کرے کہ اگلے بندے کو پتہ چلے کہ یہ واقعی روزے دار ہے۔ ہم نے روزہ رکھا ہوتا ہے، ہم نے وہ کھانا ٹکا کے کھایا ہوتا ہے، اس کے بعد ہم جو بدتمیزی کرتے ہیں اسی بدتمیزی کے ساتھ ساتھ ہم پھر قیمتوں کو بھی آگے لے جاتے ہیں۔ آپ کسی چیز کو اٹھا کے دیکھ لیں، غصے پہ یہ قابو سب نہیں سے نا، بڑی ہمارا بی پی ہائی ہونا شروع ہو جاتا ہے، بیماریاں بڑھنی شروع ہو جاتی ہیں۔ بالکل۔ ہم نے تو جسٹ ایز اے فیشن کے طور پہ، معذرت کے ساتھ مجھے اگر آپ اجازت دیں کہنے کی، تو ہم نے یہ عادت بنائی ہے، ہم آج ایک عادت کے طور پہ ہیبیچول ہیں، وی آر ناٹ ٹیکنگ دی ایگزیکٹ ریئل فیتھ آن رمضان، کہ ہمارا رمضان پہ کوئی یقین ہی نہیں ہے، یہ جسٹ ہیبیچول، جیسے آپ کا ایک نشے باز جو ہے وہ نشئی جو ہے وہ نشہ کرتا ہے، اسی طریقے سے ہم لوگ یہی کام کرتے ہیں کہ اچانک مسجدوں میں لوگوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے، وضو کرنا شروع کر دیتے ہیں اور جناب وہیں پہ لڑائیاں بھی شروع ہو جاتی ہیں، وہ وضو کرتے کرتے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ 8-7 دن بہت زیادہ ہوں گے، اس کے بعد کم ہو جائیں گے، پھر بندے پڑیں گے، پھر بندے غائب ہو جائیں گے۔ بالکل ایسے ہی ہے، رمضان میں ہمیں مسجدیں لوگوں سے فل دکھائی دیتی ہیں، جب رمضان گزر جاتا ہے تو مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں، ویران یہ ہو سب سے جاتی بڑی غلطی ہے، یہ سب سے بڑی غلطی ہے کہ آپ اخلاقیات سے بہت دور چلے جاتے ہیں۔ ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں نے روزہ رکھا ہے، ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بڑی اچھی افطاری کروا رہے ہیں، ہم بڑی اچھی سحری کر رہے ہیں، بہت کر رہے ہیں، ہم بڑا اچھا قرآن بھی پڑھ رہے ہیں۔ قرآن کو بغیر اس کے مفہوم کے پڑھ کے تیزی کے ساتھ ہم نے کیا حاصل کیا؟ کچھ بھی نہیں۔ میں نے اگلا سوال بھی یہی کرنا تھا کہ قرآن پاک ایک مسلمان کی زندگی میں جو قرآن پاک کو سمجھنے اور پھر اس پر عمل کرنے کی کیا اہمیت ہے؟ آپ نے خود ہی بتا دیا کہ ہم نے اس پہ عمل بھی کرنا ہے اور اس کے مفہوم کو سمجھنا ہے۔ بیسیکلی میڈم بات سمپل سی ہے کہ قرآن مجید کا آپ دیکھیں، قرآن نام کیا ہے؟ القرآن، تکرار کے ساتھ پڑھی جانے والی کتاب، اور اب تکرار سے کتاب پڑھ رہے ہیں اور اس کا بیسک مفہوم آپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اچھا، آپ چونکہ انسانیت کی خدمت بھی کر رہی ہیں، پھر ساتھ ہی ساتھ قرآن پاک کا ترجمہ بھی آپ لوگوں نے کروایا ہے، تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ کے کیا اقدامات ہیں؟ جی، اس سلسلے میں ہم نے ڈور آف اویئرنیس سے قرآن کے ترجمے کے جو سیٹ ہیں سپاروں کی صورت میں قرآن ہے، اس میں پورے پیج کے اوپر بہت موٹے الفاظ میں سادہ آسان، یہ چاہتی ہیں کہ بچے کچھ نہ کچھ ایٹ لیسٹ ہمارے معاشرے میں جو بے روزگار لوگ ہیں وہ کچھ نہ کچھ پہلے سیکھ لیں اور پھر کاروبار کی طرف آ جائیں یا کسی نوکری کی طرف آ جائیں۔ جی الحمدللہ، اور ہماری بے شمار سکسیس سٹوریز ہیں، جو کورسز کر لیتے ہیں انہیں پھر جاب اس طرح ملتی ہے کہ وہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ وہ ہمیں بھی آگے تھوڑا سا کوئی سروس دے دیں۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ ابھی تک کتنے بچے آپ کے اسکولوں سے مستفید ہو چکے ہیں؟ جی، ہمارے ایکچولی جو 6 سال سے ہمارے بچے میٹرک کر کے کالجز میں بھی جا رہے ہیں اور اس کے علاوہ اپنے کاموں پہ بھی کھڑے ہو رہے ہیں، تو یہ تقریباً ہماری جو 19 سال کی یہ جو سفر میں میٹرک تک جو بچے پہنچ چکے ہیں اور وہ آگے بھی پڑھ رہے ہیں، اور بہت سے ایسے بچے ہیں جنہوں نے نام بھی پیدا کیا اپنا، اور ڈفرینٹ بچے جیسے کرکٹ میں اپنا نام پیدا کر رہے ہیں، کرکٹ ٹیم کا پارٹ بن گئے ہیں وہ جا کے، پھر اپنے بزنسز کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بزنس کر کے وہ ارننگ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح سے ہماری سکسیس سٹوریز بہت زیادہ۔ ابھی آپ نے کرکٹ ٹیم کی بات کی، کیونکہ T20 ورلڈ کپ بھی چل رہا ہے، تو کون سا ایسا بچہ ہے جو نیشنل ٹیم میں کوئی گیا ہے؟ جی، ہمارا بچہ ہے حمزہ ظہور ہے، جو کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کا پارٹ بنا ہے۔ جی، انڈر 19 میں تھا پہلے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کی انجو سے کچھ سیکھ کے پھر آگے جا رہے ہیں اور پھر ملک و قوم کا نام روشن کیا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، چونکہ رمضان ہے اور ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف میں آتی ہوں، مجھے یہ بتائیے گا کہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم اپنی روزمرہ کی جو زندگی ہے اس میں اپنانے کا کوئی ایک آسان طریقہ کیا ہے؟ سب سے بہترین طریقہ جو ہے وہ خود اپنے اندر بندے کے پیدا ہوتا ہے کہ میں نے سیکھنا ہے۔ جب اس کے اندر چاہت پیدا ہوتی ہے نا، پھر اللہ تعالیٰ بھی اس پہ فیصلہ فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لا اکراہ فی الدین، ہم نے دین میں سختی نہیں رکھی، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ جب تک آپ کے اندر خود پیدا نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ اس وقت بھی ہدایت نہیں دیں گے۔ آپ کے اندر پیدا ہوگی توفیق تو پھر آپ اس طرف آئیں گے۔ دوسری بات یہ کہ جب بھی ہم اس بات پہ غور کرتے ہیں تو اگر ہم غور سے دیکھیں تو بڑی ہی پیاری سنتیں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آپ اپنے دن میں
کتنے کام کرتے ہیں، اگر آپ یہ تہیہ کر لیں کہ میں نے یہ کام کرنا ہے اور میں نے سنت طریقے سے کرنا ہے، تو وہیں سے سنت کا آغاز ہو جائے گا جی. آپ صبح اٹھے ہیں، آپ سنت طریقے سے اٹھیں، اٹھنا تو آپ نے ہے. بالکل ایسے ایک آپ نے باتھ روم میں جانا ہے، آپ سنت طریقے سے چلے جائیں، آپ کو سنت آ جائے گی، کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ کھانا کھانے لگے ہیں، کھانا کھانا ہے آپ نے، سمپل سی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے کہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم یہاں پڑھتے ہیں، لیکن جو اصل میں الفاظ ہیں جو میں نے سعودی عرب جا کے سیکھے وہ یہ ہیں کہ بسم اللہ علی برکت اللہ. ہم پڑھتے ہیں پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہاں جی کوئی بندہ نہیں بتاتا. بالکل ایسے ٹھیک ہے. اب آپ نے یہ جیسے ابھی سوال کیا ہے کہ آپ کی پوری زندگی بڑی آسانی سے گزر چلی جائے گی اور سنتیں آپ کی زندگی میں آتی جائیں گی. آپ کے پاس ٹائم ہے نہیں ہے، آپ کو اس پہ تردد کرنے کی ضرورت نہیں، اس کو سوچنے کی ضرورت نہیں. آپ گفتگو کرنے لگے ہیں اپنے ماں باپ سے، اپنے بہن بھائیوں سے، آپ یہ سوچیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے بات کی ہے، میں ایسے بات کروں گا. آپ کو ثواب بھی ہوگا، سنت بھی آ جائے گی، اللہ کی طرف سے رحمتیں بھی نازل ہوں گی. بالکل بے شک. آپ کھانے کی بھی مثال ہوئی ہے. پھر آپ جوتا پہننے لگے ہیں، آپ یہ کہیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوتا پہنا ہے، میں اس طریقے سے جوتا پہنوں کہ جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنا ہے. کیسے کہ دایاں پاؤں پہلے ڈال لوں، جلدی میں بایاں ڈالنے کی بجائے دایاں پہلے ڈالوں پھر بایاں پاؤں ڈالوں، اور یہ اپنے دل میں رکھوں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کیا ہے، تو سنت تو آٹومیٹیکلی شروع ہو جائے گی اور آپ ڈے فرسٹ پہ ہو جائیں گے. آپ کو سیکھنے کی کسی سے ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ کہیں نہ کہیں ہمارے پیرنٹس پہ بھی جاتا ہے، ہمارے بڑوں پہ بھی جاتی ہے، ان کی ذمہ داری بھی کہ اپنے بچوں کو سکھائیں. ایک نہیں میڈم جی، بات یہ سن لیں، کسی ایک بچے پہ نہ تو ماں کی ذمہ داری ہے نہ باپ کی ذمہ داری ہے. اس بچے پہ جو آپ کے پاس 6-7 سال کا بچہ ہے اس پہ پوری سوسائٹی کی ذمہ داری ہے. اوکے. یہ نہیں ہے کہ ماں باپ نے ہی، بچے نے کتنے گھنٹے باہر رہنا ہے. جب بچہ 6-7 سال کا ہو جائے گا، جب وہ کھیلنے بھی جائے گا، اسکول بھی جائے گا، اکیڈمی جائے گا، پھر ٹیچر کی ذمہ داری ہے، وہ اپنی ذمہ داری نہیں پوری کر رہے. ابھی آپ نے ماں باپ کا کہا، ماں باپ بھی پوری ذمہ داری نہیں ادا کر رہے. بالکل. پھر اس کے بعد وہ بچہ مسجد میں آتا ہے قرآن مجید پڑھنے کے لیے، قاری صاحب اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہے. یعنی کہ جتنے بھی آپ کے ٹولز ہیں معاشرے کو بہتر کرنے کے، ماں باپ انہوں نے اپنی ایک خاص حد تک ذمہ داری. اس کے بعد آپ کے ٹیچر، آپ کے مذہبی لیڈر، آپ کے مذہبی لیڈروں نے اس قسم کا ادھم مچایا ہوا ہے، پورے کا پورا پاکستان جو ہے اڑا کے رکھ دیا ہے. آپ کسی کو دیکھیں، کسی کے اوپر ہاتھ رکھیں، کیا کر رہے ہیں ہم لوگ. آپ ایک چھوٹی سی ریسرچ کر لیں، آپ گلی میں گزر کے دیکھیں صرف، بس کہ ایک سائڈ سے جائیں دوسری سائڈ پہ چلتے جائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. ایسے ہی ہے. یہ رسپانسبلٹی جو ہے یہ ماں باپ کی ایک حد تک ہے. صحیح. پھر اس کے بعد ٹیچر کی ہے، اسکول میں جاتا ہے بچہ کھیلنے کے لیے جاتا ہے، جو بچے اس کے ساتھ کھیلتے ہیں معاشرے کی ہے. پھر مسجد میں جاتا ہے، قاری صاحب کی ذمہ داری ہے. یہ سارے مل کے اس بچے کو تربیت دیں گے. ہمارے سارے کے سارے ٹول جو ہیں وہ اپنے آپ میں ہیں، دوڑ بھاگ لگی ہے. اب تو چونکہ سوشل میڈیا کا دور آ گیا ہے تو بچے سوشل میڈیا میں انوالو بہت زیادہ ہو گئے ہیں. میڈم جی بات سوشل میڈیا کو زبردستی ٹھونسا جا رہا ہے، یہ بات سمجھیے. صحیح ہے. عروبہ میڈم کی طرف آتی ہوں. عروبہ صاحبہ یہ بتائیے گا، ابھی آپ اس این جی او کو جب آپ نے سٹارٹ کیا، آپ نے بتایا کہ آپ نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ مل کے سٹارٹ کیا، ابھی آپ کے ساتھ کتنے لوگ اٹیچ ہیں؟ اب تو ماشاءاللہ ہمارا پورا کارواں بن چکا ہے. ہماری ایگزیکٹو کونسل ہے، اس میں بہت سے لوگ ہیں. پھر ہمارے ایک ڈپارٹمنٹ ہے میٹریمونیل ڈپارٹمنٹ ہمارا، اس کا بھی آپ کو میں نے بتایا کہ وہ بھی بہت زیادہ والنٹیئرز اس میں ہمارے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، اور ہم فری آف کاسٹ لوگوں کے پڑھے لکھے گھرانوں کے رشتوں کے لیے بھی کام کر رہے ہیں. وہ بھی ہمارے ساتھ بہت سی خواتین بہت زیادہ اس میں ہیں جن کے پاس فری ٹائم ہوتا ہے، تو وہ اکثر ہوتی ہیں جو کہ کام بھی کر رہی ہوتی ہیں، ڈاکٹرز وغیرہ بھی ہیں اس میں، لیکچررز ہیں، تو ایجوکیشنسٹ وغیرہ، تو وہ بھی ٹائم دے رہی ہیں. تو اتنا بڑا ہمارا سیٹ اپ بن چکا ہے کہ
पाकिस्तान के अंदर भी हैं बहुत से वॉलंटियर्स, पाकिस्तान से बाहर भी हैं। मतलब आप पाकिस्तान से बाहर भी आपकी एनजीओ काम कर रही है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, वेबसाइट के थ्रू काम हो रहा है ये रिश्तों का, तो उसमें हम हमारे साथ बहुत ज़्यादा लोग आउट ऑफ कंट्री भी हैं। अच्छा ये बताइएगा, स्कूल में दाखिले का क्या तरीका कार होता है, या आप कोई रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ती है और वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है क्या एजुकेशन जो आप दे रही हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमने 16 साल 100% फ्री एजुकेशन दी है बच्चों को, लेकिन अब ये है कि बच्चे अफोर्डिंग बच्चे भी आना शुरू हो गए और हमारे ज़कात के पैसे होते हैं, सदकात के पैसे होते हैं, तो फिर हम उन बच्चों की जो अफोर्डिंग होते हैं वो हम असेस कर लेते हैं, उन बच्चों से थोड़ी बहुत हम फ़ीस ले लेते हैं। तो फिर हमने जनरल सी थोड़ी सी फ़ीस रखी है ताकि बच्चे जो हैं वो ऐसे बच्चे जो अफोर्डिंग है और वो ज़कात डिज़र्व नहीं करते, तो वो फिर उनको हम थोड़ी सी फ़ीस उनसे चार्ज कर लेते हैं। ऐसे भी हैं जिनको आप मुझे ऑफ द रिकॉर्ड बता रही थी कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप उनको 100%, हमारे 16 साल तो हमने बिल्कुल ज़ीरो फीस पे काम किया है। आपके स्कूल में जो इनिशियल एजुकेशन है वो नर्सरी से लेके मैट्रिक तक है? जी मैट्रिक तक। और उसके बाद अगर कोई तालीम हासिल करना चाहे तो उसको भी आपकी एनजीओ हेल्प आउट करती है? जी हम आगे भी स्पॉन्सर भी कर देते हैं, आगे रेफ़र कर देते हैं और डिस्काउंट वगैरह भी हम लेके देते हैं। और बहुत से जो हमारे साथ कोलैबोरेशन है बहुत से डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स की, जैसे गवर्नमेंट कॉलेज है, यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर है, लम्स है, इन सब की तरफ से हमें पूरी फुल सपोर्ट है कि हम आपके बच्चों को फुल डिस्काउंट देंगे। डॉक्टर साहब, आप चूँकि स्किन स्पेशलिस्ट भी हैं, आप हमें बता रहे थे और आपने भी रिकॉर्डिंग के दौरान भी हमें बताया है, तो रमज़ानुल मुबारक है, रमज़ानुल मुबारक में ख़वातीन अपनी स्किन की हिफाजत के लिए, चूँकि हम साथ साथ इस्लाम की बात भी कर रहे हैं, फिर इंसानियत की भी बात कर रहे हैं, तो क्यों ना मैंने सोचा कि हम थोड़ा अपनी केयर की तरफ भी आ जाएंगे। ख़वातीन हैं, ख़वातीन काफ़ी ज़्यादा कॉन्शियस होती हैं कि अपनी स्किन को लेके उन्होंने ख्याल रखना है, तो रमज़ान में अपनी स्किन की हिफाजत कैसे की जाए? तो आप यूज़ करते हैं ना केमिकल्स इन फॉर्म ऑफ मेकअप्स, तो इनकी सिलेक्शन जो है ये आप सही तरीके से रखें, अननेसेसरी यूज़ ना करें। आपकी स्किन को जिस मिसाल के तौर पे आपकी स्किन ऑयली है तो उसके हिसाब से यूज़ करें। डाइट रमज़ान में तो आपने बहुत कम खानी है ना जी, आपने तो डाइट ऑयली चीज़ें तो हाँ सबसे ऑयली खाते, ऑयली चीज़ों को निकाल दें। फ्रेश जूस इसको अफ्तार में भी यूज़ करें, सहर में भी यूज़ करें। आप सबसे पहले सुबह जब फारिग हों अच्छे तरीके से वुज़ू करें। आप अच्छा वुज़ू करेंगे उसका एक बहुत बड़ा आपको फ़ायदा होगा। क्यों कि अल्लाह ताला ने ये आपको ऑर्डर किया है। तो जब आप अल्लाह का ऑर्डर मानेंगे तो आपकी स्किन भी ग्लो करेगी, आपके अमाल भी ग्लो करेंगे, आप ज़हनी तौर पे भी ग्लो करेंगे। जब अल्लाह ताला की कही हुई बातों को मानना शुरू हो जाते हैं तो आप खुद ब खुद रमज़ान में पहली बात आप ये मानते हैं कि अल्लाह ने कहा रोज़े फ़र्ज़ हैं, तो आप रोज़ा रखना शुरू कर देते हैं। फिर अल्लाह ने आपको कहा कि वइज़ा कुमतु इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम, जब आप नमाज के लिए खड़ो अपने चेहरे को धोएं। जब आप वुज़ू करेंगे चेहरे को धोएंगे तो उसका कोई बेनिफिट है ना। जो मालिकुल मुल्क है, जो खालिक है, जिसने आपको बनाया है और उसने अपने हाथों से बनाया है, बेशक, बेशक। और वो बनाने वाला आपको क्या कह रहा है कि वाइज़ा कुम तो इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम, आप अपने चेहरों को धोएं। जब आप अच्छे तरीके से धोएंगे तो आपके चेहरे ख़राब नहीं होंगे, ये गारंटी है, मैं आपको लिख के देता हूँ। ग्लो वैसे का वैसे ही रहेगा, वैसे ग्लो ज़्यादा हो जाएगा और बढ़ेगा। जब आप अल्लाह की बात को मानेंगे, आपने अल्लाह की बात को मान के रोज़ा रखा और आपने कहा कि मेरे अल्लाह ने चांद पे मुझे फ़र्ज़ कर दिया कि मैंने सीरी खानी है। अब बाकी जो है बाकी काम भी आप अल्लाह की बात मानते चले जाएंगे, सारे काम सीधे हो जाएंगे। स्किन भी ग्लो करेगी और आप भी बेहतर हो जाएंगे और आपके अखराजात भी बच जाएंगे और आपको जो मसनूईपन है उससे जान छूट जाएगी। जब हम क्रीमें ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं जो कि हमारी सूट नहीं करती हैं तो हमारी स्किन भी ख़राब होना शुरू हो जाती है। तो इससे बेहतर है कि हम नेचुरल तरीका अपना लें ताकि हमारी स्किन भी ग्लो कर सके। मैडम आपकी तरफ आती हूँ, ये बताइएगा कि कोई एक ऐसा वाक़या जो आपने सोचा हो कि ये बहुत दिल को जाके लगा है, आपकी एनजीओ में कोई एक ऐसा बच्चा या फिर बच्ची कोई ऐसी आई हो जिससे आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई हो, कोई ऐसा एक वाक़या याद हो?
بہت زیادہ واقعات ہیں، بہت ہی زیادہ، کیونکہ میں نے جھگیوں میں بیٹھ کے ان بچوں کو پڑھایا ہے، تو میرا ان کے ساتھ فرسٹ انٹریکشن جو ہوتا ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. مجھے بہت سے لوگ بہت مشورے دیتے ہیں کہ آپ ان بچوں پہ یہ کام کریں، ان کو اس طرح سے اپ لفٹ کریں. تو میں کہتی ہوں پہلے ان کے گھر جا کے دیکھیں، ان کے گھر میں ضرورت کا سامان بھی نہیں ہے، اور وہ اتنے غریب طبقے میں وہ لوگ زندگی گزار رہے ہیں. تعلیم تو ان کی کوئی پرائیورٹی ہے ہی نہیں. اگر وہ تعلیم کے لیے بچوں کو بھیج رہے ہیں ہمارے کہنے پہ، تو ہم انہیں میکسیمم فیسیلیٹیٹ کریں. ان کو کھانے کی بھی ضرورت ہوتی ہے، وہ بیچارے 2 وقت پراپرلی کھانا بھی نہیں کھا پاتے. تو اگر ہم ان کے لیے کام کر رہے ہیں نا، تو وہ پھر ہمیں بہت بڑے بڑے مشورے نہ دیں کہ یہ ان کے یہ ایسے یونیفارم ہوں اور یہ ہوں. ہم جو بھی انہیں دیتے ہیں وہ بیچارے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو اس طرح سے ان بچوں کو پڑھانا، کیونکہ اگر وہ پڑھائی کی طرف نہیں آئیں گے، آج ہم انہیں کتاب نہیں دیں گے نا، تو کل ان کے ہاتھ میں کوئی گن ہوگی یا کچھ ایسا کرائم کر رہے ہوں گے، کیونکہ انہیں بھی کھانا چاہیے، انہیں بھی تعلیم تو ان کی پرائیورٹی نہیں ہے. تو انہیں تعلیم کی طرف لے آنا. جی ایگزیکٹلی. تو پھر ہم انہیں کھانا بھی دیتے ہیں، کچھ اسکولوں میں ہمارے کھانا بھی دیا جا رہا ہے. رمضان میں کوئی راشن ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، ہر چیز ہم دینے کی کوشش کرتے ہیں. سردیوں میں رضائی پروجیکٹ شروع کر لیتے ہیں، اور پھر قربانی آئے گی تو انہیں گوشت وغیرہ کچھ نہ کچھ ہماری طرف سے انہیں جاتا رہتا ہے. اور بہت سی فیملیز کو ہم راشن دیتے ہیں، ورنہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے کچھ نہ کچھ کام پہ جا کے تو کچھ تو کما کے لائیں گے. تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ تم راشن لے لو، بچے کو اسکول بھیج دو. اس طرح سے وہ ہم انہیں بہت سمجھا کے اور بہت فیسیلیٹیٹ کر کے بچوں کو اسکول لے کے آتے ہیں. تو پنجاب میں کتنی آپ کے بھی اسکولز چل رہے ہیں؟ 30 اسکولز چل رہے ہیں. 4000 سے زیادہ بچے ہمارے پاس پڑھ رہے ہیں، اور بہت سے اسکول ہم بنا کے لوگوں کو دے بھی دیتے ہیں، تاکہ جو